الحمد لله وحده لا شريك له والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. قربانی کا جو جانور قربانی میں ذبح کرنا ہے، اونٹ، گائے، بھینس، بھیڑ اور بکری، ان میں کس جانور میں کتنے لوگ شریک ہو سکتے ہیں؟ اونٹ میں 7 آدمی شریک ہو سکتے ہیں، گائے اور بھینس میں 7 آدمی شریک ہو سکتے ہیں، اونٹ میں 10 شریک ہوں، بالکل غلط بات ہے. اس پر ہمارے تفصیلاً دلائل موجود ہیں جو آپ احناف میڈیا پہ دیکھ سکتے ہیں. جو لوگ اونٹ میں 10 کو شریک مانتے ہیں، ان کے دلائل کیا ہیں، ان کے جواب کیا ہیں، احناف میڈیا پر میرے اسباق تفصیل سے موجود ہیں. اس کے لیے میرا ایک مسائل و فضائل قربانی کے نام سے فائل ہے، وہ لے لیں، تفصیلی دلائل موجود ہیں. بہرحال اونٹ اور گائے بھینس میں 7 آدمی اکٹھے ہو کر قربانی کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں. صحیح مسلم میں روایت موجود ہے، باب الاشتراک فی الحج کے اندر، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، خرجنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محلین بالحج، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم حج کا احرام باندھ کر نکلے. فامرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان نشترک فی الابل والبقر کل 7 منا فی بدنا. آپ نے ارشاد فرمایا کہ آپ نے ہمیں حکم دیا ہم گائے اور اونٹ میں شریک ہونا چاہیں تو ہو سکتے ہیں، اور گائے میں بھی 7 آدمی ہوں گے اور اونٹ کے اندر بھی 7 آدمی ہوں گے. اسی طرح صحیح مسلم میں روایت موجود ہے، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، نحرنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عام الحدیبیہ البطنۃ عن 7 والبقر عن 7، کہ حدیبیہ کے موقع پر ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مل کر قربانی کی ہے. اونٹ میں بھی 7 آدمی تھے اور گائے میں بھی 7 آدمی تھے. ان دونوں روایتوں میں فرق کیا ہے؟ پہلی حدیث باب مبارک میں آپ کا امر ہے، آپ کا ارشاد ہے، قول، اور اس میں عمل ہے. تو پہلی میں امر اور قول، دوسری میں عمل اور آپ کا فعل ہے. تو گویا قول اور فعل دونوں سے ثابت ہے کہ اونٹ میں بھی 7 آدمی اور گائے میں بھی 7 آدمی. یہ بات اچھی طرح ذہن نشین فرما لیں. اگر بکری ہو اس میں 1 آدمی ہوگا، ایسا ہرگز نہیں ہے کہ بکری میں 1 سربراہ وہ سب کی طرف سے قربانی کرے تو ہو جائے گی، ایسا نہیں ہے. جس شخص پر قربانی واجب ہے اس نے اپنی طرف سے قربانی کرنی ہے. تو گائے اور اونٹ میں 7 آدمی، بھیڑ اور بکری 1 آدمی کی طرف سے قربانی دی جائے گی. اچھی طرح ذہن نشین فرما لیں. اللہ تعالیٰ ہمیں شریعت سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.